صدا بھی سبحان اللہ دی آنی چاہیے محبت نال کہو سبحان اللہ. لفظوں میں کیا لکھوں مدحت حسین کی, اگر سمجھتے ہیں نا تو پھر سبحان اللہ میرا حق بنتا ہے. میں بار بار یہی آپ سے داد وصول کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں, لفظوں میں کیا لکھوں مدحت حسین کی, اظہار سے ورا ہے محبت حسین کی, اظہار سے ورا ہے, اظہار سے ورا ہے محبت حسین کی. میں بڑا مصرع دے رہا ہوں اور سیدزادے کو صدا دینے والا ہوں, باواز بلند سن کر پھر صدا میرے لیے آنی چاہیے, کہاں صدا آئے گی دنیا حسین کے جیسا. مصرع بڑا کمال ہے سماعت کرنا, کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا, کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا, فخر حسین کہاں سے, کہاں سے دنیا لائے گی حسین کے جیسا, فقط حسین ملے گا حسین کے جیسا. رہے تھے میں اب شعر دے رہا ہوں اپنے ساتھیوں کو سنانا چاہتا ہوں, کمال کا شعر دے رہا ہوں سننا, کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا, فقط حسین ملے گا حسین کے جیسا. مقام ابن علی پر بحث کیوں کرتے ہو آپ اہل علم لوگ ہیں, میرا حق بنتا تھا سبحان اللہ کا یار. مقام ابن علی پر بحث کیوں کرتے ہو, مقدس کا زین بیٹھا ہے علی کا جگر فاطمہ کا چین بیٹھا ہے, میرے حبیب ذرا سجدے کو لمبا کر دے تیری پشت بھی میرا حسین بیٹھا ہے. مقام ابن علی پر بحث کیوں کرتے ہو, دکھا دو ایک بھی سجدہ حسین کی جیسا. بڑا جملہ دیا یار مجھے, سبحان اللہ کی سردار چاہیے پوری کائنات میں محمد کی آل کا جو باپ ہے وہ علی ہے, سوائے علی کے کوئی اور ہو نہیں سکتا. بھائی محمد افضل قادری صاحب آپ کی سماعت کے حوالے, سوائے علی کے کوئی اور ہو نہیں سکتا جسے نصیب ہو بیٹا حسین کے جیسا, جسے نصیب ہو بیٹا حسین کے جیسا. تو کہے گا سارا زمانہ سلام کرنے کو کوئی نبھائے گا وعدہ حسین کے جیسا, کوئی نبھائے گا وعدہ حسین کے جیسا. اب پھر سننا پھر کمال کا نکتہ ہے, پتا چلے گا فقط مقصد حیات اسے پڑے جو آدمی کلمہ حسین کے جیسا, پڑھے جو آدمی کلمہ حسین کے جیسا. میں اپنی اور اپنے عقیدے کی بند کر رہا ہوں, کسی یزید کے آگے نہیں جھکے گا سر, کسی یزید کے آگے جھکے گا نہیں سر, اٹل ہے فیصلہ میرا حسین کے جیسا, اٹل ہے فیصلہ میرا حسین کے جیسا. ہے اسی لیے بھی تمنائے کربلا قاتل نہیں جہان میں رولا حسین کے جیسا, نہیں جہان میں رولا حسین کے جیسا. میں انہی الفاظ سے بڑے خوبصورت ثنا خاں تحصیل چشتیاں کے خوبصورت آواز جناب محترم محمد افضل قادری صاحب سے ملتمس ہوں. میں حضور کی آل کی اس پھول کو دعوت دینے والا ہوں سید محمد دانیال حیدر شاہ صاحب جیلانی, آپ اپنی حاضری پیش فرمائیں گے نعرہ تکبیر.
ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਇਸਤਿਕਬਾਲ ਕਰ ਲਓ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਬਚਾਉਣਾ ਜੇ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਉੱਚੀ ਬੋਲਣਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇੰਨੇ